إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة البقرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون حاضرین جمعہ پردہ نشین خواتین ملت اللہ تعالیٰ کا بے پایا شکر احسان ہے اس رب کریم نے ہم تمام کو اپنی زندگی کا ایک اور رمضان المبارک کی بہار دکھائی ہے اللہ تعالیٰ سے سب سے پہلے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو رمضان المبارک کے فیوز برکات اس کی رحمتیں مغفرتیں سعادتیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں آمین یا رب العالمین حاضرین رمضان المبارک کے تعلق سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہم نے گزشتہ بار سماعت کیے کہ جس کو رمضان المبارک کا مہینہ ملا اور اس نے اپنے گناہوں کی بخشش اور مغفرت نہیں کروا سکا بڑا بدنصیب ہے وہ انسان اسی مناسبت سے ہم نے گزشتہ جمعہ رمضان المبارک کے پہلے جمعہ مغفرت توبہ استغفار کی اہمیت فضیلت فوائد اور حصول مغفرت کے اسباب معلوم کیے تاکہ ہم رمضان المبارک کا اہم مقصد ہے حصول مغفرت اس کی طرف آگے بڑھیں حاضرین اللہ تعالیٰ کی مغفرت حاصل ہو جائے اور مغفرت کو حاصل کرنے کے لیے تقوی کا ہونا ضروری ہے مغفرت کے حصول کے لیے تقوی کا ہونا بہت ضروری ہے کیونکہ جس کے پاس تقوی ہے اسی کو اللہ کی مغفرت ملتی ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا یا ایہا الذین آمنوا
إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم. ایمان والو اگر تم تقوی اور پرہیزگاری کی زندگی اختیار کرو گے اللہ تبارک تعالی تمہیں فرقان عطا فرمائے گا. زندگی کے ہر موڑ پہ حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے کا ملکہ اللہ تمہیں عطا فرمائے گا. وَيُكَفِّرْ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ تمہارے گناہوں کو اللہ تعالی معاف کر دے گا. وَيَغْفِرْ لَكُمْ اور تمہاری مغفرت بھی ہوگی. اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو مٹا بھی دے گا مغفرت بھی ہوگی. تو حصول مغفرت سے پہلے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایمان کے ساتھ اے ایمان والو اے ایمان والو ایمان کے ساتھ تمہیں چاہیے ان تتقوا اللہ اگر تقوی اور پرہیزگاری کی زندگی اختیار کرو گے. تو آئیے آج ہم لوگ تقوی کے تعلق سے معلوم کرتے ہیں جو کہ رمضان کے روزے کا مقصد اولین ہے. اللہ تعالیٰ نے روزے کی فرضیت کے تعلق سے بیان کرتے ہوئے فرمایا یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے ایمان والو تم پر رمضان کے روزے کے صیام فرض قرار دیے گئے. رمضان کے صیام تم پر فرض قرار دیے گئے. رمضان کے روزے فرض قرار دیے گئے جس طرح سے تم سے پہلے والے لوگوں پر اللہ تعالی نے فرض قرار دیا. مقصد کیا ہے؟ لعلکم تتقون. تاکہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ. تو رمضان کے روزے کا مقصد اولین ہے لعلکم تتقون تاکہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ. حاضرین یہ تقوی اسلامی ہر عبادت کا مقصد اولین ہے. صرف روزہ ہی نہیں آپ روزے کے علاوہ نماز لے لیں صدقہ تو خیرات لے لیں حج لے لیں زکاة لے لیں ہر طرح کی عبادت و بندگی کا مقصد اولین ہے حصول تقوی. ساری عبادتوں کا مقصد اولین ہے حصول تقوی. اور یہ تقوی اسی کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا رأس الامر مخافت اللہ سارے معاملات کی بنیاد اور چوٹی ہے اللہ کا تقوی. اللہ کا تقوی اللہ کی خشیت آ جائے تو گویا کہ آپ کو ہر طرح کی کامیابی حاصل ہو گئی ہے. ابن کثیر رحمہ اللہ تقوی کے تعلق سے لکھتے ہیں الخشیت خلاصۃ الایمان. ایمان کا خلاصہ ہے تقوی. ایمان کا خلاصہ ہے تقوی. ایمان اور یقین کا سفر شروع ہوتا ہے تقوی سے. تقوی ہے پرہیزگاری ہے تو یاد رکھو آپ کو ایمان میں کمال درجہ حاصل ہوگا یقین کا کمال درجہ آپ کو مل جائے گا اگر آپ کو تقوی ہے. حصول تقوی اللہ تبارک تعالیٰ نے ساری عبادتوں کا مقصد قرار دیتے ہوئے فرمایا سورۃ البقرہ میں یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگو سارے انسان کو اللہ نے خطاب کر کے فرمایا اے لوگو اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت و بندگی کرو وہ اللہ جو تمہارا رب حقیقی ہے اس کی عبادت و بندگی کرو. سارے عبادتوں کا خلاصہ کیا ہے؟ لعلکم تتقون تاکہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ. اللہ تبارک تعالیٰ نے ایمان کے تعلق سے بھی فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ. ایمان کا خلاصہ ہے تقوی اختیار کرو. اللہ کے اولیاء کے اوصاف میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون والذین آمنوا وکانوا یتقون. وہ متقی اور پرہیزگار ہوتے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ نے صوم کے تعلق سے کہا لعلکم
تتقون. حج کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ يُعَذِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. اللہ کی یہ شعائر کی جو تعظیم کرتا ہے یہ تقوی کی بات ہے. قربانی کے تعلق سے اللہ نے فرمایا لَيَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَاكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. اللہ کو تمہارے جانور کے گوشت خون پوست نہیں پہنچتے ہیں, اللہ کو تو تقوی چاہیے. آپ صلی اللہ اللہ تبارک تعالیٰ نے عدل انصاف کے تعلق سے فرمایا اعدلوا ہوا اقرب للتقوی, عدل کرو یہ تقوی سے زیادہ قریب بات ہیں. اور اللہ اکبر, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی وجہ سے ہر خطبے میں چاہے وہ خطبہ جمعہ ہو, خطبہ عیدائن ہو, خطبہ نکاح ہو, وعظ و نصیحت کی محفل ہو, آپ ان تین آیتوں کو پڑھا کرتے تھے جن کو کہ آپ ہر خطبے میں سنتے آج بھی سنے ہیں. کہ آل عمران کی آیت اس میں بھی تقوی کے تعلق سے کہا گیا, سورہ نساء کی پہلی آیت اس میں دو مرتبہ تقوی کے تعلق سے کہا گیا, سورۃ الاحزاب کی آیت اس میں بھی تقوی کے تعلق سے کہا گیا, ہر خطبے میں سنتے ہیں واتقوا اللہ واتقوا اللہ واتقوا اللہ. اللہ اکبر, کیونکہ ہر ایک کا خلاصہ یہی ہے. حاضرین, یہ تقوی اس کے فوائد کیا ہے, تقوی کی اس کی اہمیت کیا ہے, آئیے ہم معلوم کرتے ہیں کہ تقوی کی اہمیت اور فوائد کیا ہے. تقوی کی اہمیت کتاب و سنت کے مطالعے سے پتہ یہی چلتا ہے کہ ہر طرح کے عبادت کا مغز ہے تقوی کا حصول. تقوی حاصل ہو جائے تو ہم کامیاب ہیں. تقوی جب مل جائے تو ہمیں فائدہ کیا ملے گا, آئیے تقوی کے فوائد دیکھیں. اللہ اکبر, تقوی زندگی میں کامیابی کا سب سے پہلا راز ہے. زندگی کے تمام مصائب, مشاکل, مشکلات, پریشانیوں کا درما ہے اور اس کا حل ہے, سلوشن ہے تقوی. ہر طرح کی کامیابی کا ذریعہ ہے تقوی. ہر طرح کی مشکلات اور پریشانیوں کو دور کرنا چاہتے ہو اس کی بنیاد ہے تقوی. آپ کو روزی روٹی چاہیے تقوی, اچھی زندگی چاہیے تقوی, ظالم حکمرانوں سے نجات چاہیے تقوی. آئیے دیکھیں ہر طرح کے فائدے والی چیز ہے تقوی. سب سے پہلی بات خلاصے کے طور پر کہ ہر طرح کے فیوض و برکات, آسمان اور زمین کے برکات آپ کو چاہیے, تقوی حاصل کرو. اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الاعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 96 میں وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرْكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. اگر یہ بستی والے ایمان لے کر آئیں اور ایمان کے ساتھ ساتھ تقوی اور پرہیزگاری کی زندگی اختیار کریں, ایمان کے بعد اگر تقوی آ جائیں, وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا, ایمان کے بعد تقوی کی زندگی اختیار کر لیں, اللہ نے کیا وعدہ کیا ہے, لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرْكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ, آسمانوں اور زمین کے برکات اور فیوض اللہ نصیب فرمائے گا. انسان کی روزی روٹی کے لیے سارا بندوبست انہی دو چیزوں پر ہے, آسمان اور زمین. آسمان سے بارش برستی ہے, دھوپ ہے, اور بارش اور دھوپ کے نتیجے میں زمین فصلیں اگاتی ہیں. زمین پہ چل پھر کے ہم کاروبار, تجارت, ڈیوٹی کر کے, کاشتکاری, کھیتی باڑی کر کے, باغبانی کر کے روزی روٹی حاصل کرتے ہیں. ان تمام طرح کے فیوض و برکات کے حصول کے لیے اللہ نے فرمایا ایمان کے بعد تقوی کی زندگی اختیار کرو. تقوی ہر طرح کی کامیابی کی راہ ہے, ہر طرح کی کامیابی کی راہ ہے تقوی. اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا سورۃ النور آیت نمبر 52 یعنی 52 میں اللہ نے فرمایا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, جو اللہ اس کی رسول کی اطاعت کر لیں, جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت کر لیں, وَيَخْشَ اللَّهُ وَيَتَّقِي, اور اللہ کی خشیت اختیار کرتا, اللہ سے ڈرتا ہے اور اللہ کا تقوی اختیار کرتا, وَيَتَّقِي فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ, تو یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں. ہر طرح کے کامیابی چاہتے ہوں, کامیابی اور اللہ کی طرف سے تمہیں برکات چاہیے, کامیابی چاہیے, تو اللہ کا تقوی اختیار کرو, اللہ کا ڈر خشیت اختیار کرو. جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کی رسول کی اطاعت کے ساتھ, تو اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی عطا فرماتا ہے. اور سب سے بڑی کامیابی کیا ہے, سب سے بڑی کامیابی ہے
جنت مل جائے اور جہنم سے نجات مل جائے. ہاں سب سے بڑی کامیابی ہے. فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز, جس کو نار جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے سب سے بڑا کامیاب انسان وہ ہے, وہ کامیاب ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ فرمایا ان للمتقین مفازا, متقی لوگوں کے لیے تقوی حاصل کرنے والے لوگوں کے لیے کامیابی ہے. اور یہ کامیابی کیا ہے؟ جنت ہے, دنیا کی کامیابی, آخرت کی کامیابی. ولمن خوف مقام ربه جنتان, جو خوف کھاتا ہے اللہ تعالیٰ سے, رب کی خشیت اختیار کرتا ہے, تقوی اختیار کرتا ہے, اس کے لیے دو طرح کے باغات ہیں, جنتیں ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرماتا ہے. یہ ہیں تقوی کے فوائد. تقوی کے فوائد کے لیے اللہ اکبر سورۃ طلاق کی آیت نمبر 2 سے 5 2 3 4 5 ان چار آیتوں میں اللہ نے سارے مشکلات, پریشانی, تکلیفوں کا حل بتایا کہ تقوی ہے. تقوی ہے, بہترین آیتیں ہیں, پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے, یاد کرنا چاہیے اور زندگی کے ہر موڑ پہ ان آیتوں کو مد نظر رکھنا چاہیے. سن لے, اللہ نے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ, جو اللہ کا تقوی اختیار کر لے, يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, پہلا فائدہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر پریشانی, تکلیف, ہر تنگنائی سے, تکلیفوں سے راستہ نکالے گا. يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, اللہ تعالیٰ راستہ نکالے گا, اس کے لیے راستہ ہموار فرما دے گا, کامیابی کے لیے, پریشانی کے لیے, مختلف طرح کی تکلیفوں کے لیے اللہ تعالیٰ راستہ نکال دے گا. زندگی کے سفر میں, زندگی کے مراحل میں ہمیں راہ سجائی نہیں دے رہی ہے, کہاں سے نکلے, مصیبتوں سے نجات کیسے حاصل کریں, فتنے سے کیسے بچیں. اللہ نے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, جو اللہ کے تقوی اختیار کرے گا اللہ اس کے لیے ہر طرح کا راستہ نکال دے گا, راہ ہموار فرما دے گا. دوسرا فائدہ وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ, اللہ تعالیٰ اس کو روزی روٹی دے گا. کہاں سے روزی روٹی دے گا؟ جہاں سے وہ تصور بھی نہیں کر سکتا ہے, کبھی خواب و خیال میں نہیں سوچا, کبھی امید بھی نہیں رکھا, آرزو بھی نہیں کیا, غیر متوقع طریقے سے اللہ تعالیٰ اس کو روزی روٹی عطا فرمائے گا. وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ, کبھی سوچا نہیں کہ یہاں سے مجھے روزی روٹی ملے گی. اللہ کا تقوی اختیار کرو, اللہ غیبی طریقے سے آپ کو روزی روٹی دے گا, اللہ آپ کے غیر مترقبہ طریقے سے, غیر متوقع طریقے سے, انسپیکٹڈ طریقے سے اللہ تعالیٰ آپ کو روزی روٹی دے گا. آپ حاصل کر کے دیکھو, آپ حاصل کر کے دیکھو. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ, آگے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا, جو تقوی اختیار کرتا ہے اللہ اس کے معاملات میں آسانی فرماتا ہے, آسانی فرماتا ہے. اور چوتھی آیت میں فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِ, جو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرتا اللہ اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے. وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا, اور اس کے اجر کو بہت عظیم کر دیتا ہے. اللہ اکبر, کتنے فائدے میرے بھائیوں, کتنے فائدے ہیں اسی تقوی کی بنیاد پر. اللہ تبارک تعالیٰ نے کیسے کیسے روزی روٹی دیا ہے. عبد الرحمن بن عوف کو دیکھو, عبد الرحمن بن عوف صحابہ اکرام میں بڑے مالدار صحابی ہیں, بڑے مالدار صحابی ہیں. اس زمانے میں ان کے پاس لاکھوں کی جائیداد, اس زمانے کے وہ لاکھوں کی جائیداد رکھنے والے صحابی عبد الرحمن بن عوف, اللہ نے ان کو یہ روزی روٹی کہاں سے دیا ہے؟ تقوی کی بنیاد پر. وہ کہتے ہیں میں ہجرت کر کے مدینہ آیا, کچھ نہیں, تھوڑا سا پنیر لانے میں کامیاب ہو گیا, تھوڑا سا پنیر لے کے آیا. میری بھائی چارگی ہوئی اور میرے ساتھ جن کی بھائی چارگی ہوئی وہ مجھے گھر لے کر گئے. گھر لے کر جانے کے بعد کہا کہ دیکھو یہ میرے گھر کے دو حصے ہیں, جو تم کو پسند کہو تمہارے نام لکھ دیتا ہوں. یہ میری دو زمین ہے, اس میں سے جو تمہیں چاہیے تم کو آدھی زمین دے دیتا ہوں, اور اظہار و قربانی کی تو حد ہے, قیامت تک شاید کوئی اظہار و قربانی کا اس طرح کا جذبہ دکھا سکے جو ہجرت کے موقع پر مہاجرین نے دکھائی تھی اور انصار نے بھی دکھائی تھی. کہا یہ میری دو بیوی ہیں, ان دو میں سے جو تمہیں پسند کہو میں ان کو طلاق دیتا ہوں, عدت گزارنے کے بعد تم ان سے نکاح کر لینا. اللہ اکبر, کیا اثار ہے میرے بھائیو, کیا قربانی کا جذبہ میرے بھائیو. یہ برادرانہ تعلقات, یہ بھائی چارگی آج
آج دیکھو شیطان کے وساوس میں آ کے شیطان کے لالچ میں آ کر کسی اور کے کان بھرنے میں آ کر اور شیطان کے وساوس دنیا کے مفاد کے لیے دنیا کے فائدے کے لیے عہدہ اور منصب کی بنیاد پر دنیا کے چنٹکوں کے فائدے کے لیے اس برادرانہ تعلقات کو بھائی چارگی کو آج ہم لوگ پارا پارا کر رہے ہیں آج کوئی بک جاتا ہے سیاست دانوں کے ہاتھوں پہ کوئی بک جاتا ہے کرسی والوں کے ہاتھوں پہ کوئی بک جاتا ہے اقتدار اور اختیار والوں کے ہاتھوں پہ اور دنیا کے چند روزہ فائدہ چنٹ کو فائدے کے لیے یاد رکھو اس برادرانہ تعلقات کو ختم کر رہے ہیں یاد رکھیے یہ تقوی کی بات ہے تقوی اگر ہے تو یاد رکھو میرے بھائیو اس طرح کے برادرانہ تعلقات جو اسلامی معاشرہ اسلامی سماج اور سوسائٹی کا ترہ امتیاز تھا سابق رام میں دیکھو کوتاہیاں غلطیاں ہوئی لیکن اس کے لیے وہ اصلاح کیے افساد نہیں کیے اس غلطی کو لے کر فساد نہیں پھیلاتے رہے بلکہ اس کی اصلاح کرتے رہے اور برادرانہ تعلقات کو بحال رکھیں اسی میں اسلامی سوسائٹی اور معاشرہ شانت اور سکون رہتا ہے حضرت نگرامی عبد الرحمن بن عوف نے کہا اللہ تعالیٰ تمہارے آل و اولاد میں مال میں برکت عطا فرمائے مجھے بازار کا راستہ دکھا دو بازار گئے اور کہا کہ دیکھو اللہ نے اتنی برکت دی جس کے نتیجے میں اتنے سارے کمایا ہوں اور کہا کہ یہ کمائی کسی نے سوال کیا تم نے یہ کیسے کمایا تو انہوں نے کہا کہ دیکھو اللہ کا ڈر تقوی میں نے کبھی جھوٹ نہیں کہا کسی کو دھوکہ نہیں دیا آج لوگ کہتے ہیں کہ بھائی یہ دنیا بہت عجیب ہے آج کاروبار میں جھوٹ کے بغیر آج کاروبار میں لون کے بغیر آج کاروبار میں انٹرسٹ کے بغیر چل نہیں سکتا ہے کاروبار کر نہیں سکتے ہو یاد رکھو عبد الرحمن بن عوف کو یاد کرو اللہ نے ان کو کیسے برکت دیا ہے نہ جھوٹ کہا نہ دھوکہ دیا نہ کسی کا ہیر پھیر کیا نہ کسی کا مال ہڑپا اور نہ ہی انہوں نے تقوی اور پرہیزگاری کی زندگی کو چھوڑا اور نہ ہی سود اور سودی کاروبار کیا اللہ نے اتنے خیر و برکات سے نوازا تھا تقوی کی بنیاد پر اللہ تبارک تعالی ایسے ایسے جگہ سے روزی روٹی دیتا ہے عبد الرحمن بن عوف نے خواب و خیال میں بھی نہیں سوچا ایک اور واقعہ لے لیں میری ماں اور بہنیں کال کھون کے سنیں یہ آپ کے لیے ہیں سلف کے جو بیویاں ہوتی تھی جب ان کے شوہر گھر سے باہر نکلتے تو کہتے دیکھو جی کما کے لانا حلال کمائی لانا گرچہ ایک وقت کی صحیح دو وقت بھوکا رہ جائیں گے اللہ کے پاس جواب دینے کی طاقت نہیں ہے آج کی بیویاں کیا کہتی ہے مجھے یہ ہونا چاہے تمہیں کہاں سے تو بھی لاؤ چوری کر کے لاؤ ڈاکہ ڈال کے لاؤ کیا تو بھی کر کے لاؤ ہمیں یہ ہونا میری ماں اور بہنیں کان کھول کے سنیں سلف کی عورتیں کیسی ہوتی تھی تقوی اور پرہیزگاری کی وجہ سے اللہ نے ان کو کتنا اونچا مقام دیا ایک غریب گھر کی لڑکی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ رات میں گش کر رہے تھے بہت مشہور واقعہ ہے رات میں گش کر رہے تھے ایک گھر سے آواز آ رہی تھی ماں بیٹی کو کہہ رہی تھی دودھ میں پانی ملا دے ہے نا دودھ میں پانی ملا دے غریب ہیں دودھ بیچ کے کسی طرح سے گزارا کرنے والے بیٹی نے کہا نہیں امی جان امیر المومنین کا حکم ہے کسی کو دھوکہ نہیں دینا کہ تیرے امیر المومنین گھر میں سوتے ہوں گے اتنی رات کو کون دیکھے گا بیٹی نے کہا امیر المومنین گرچہ نہیں دیکھ رہے ہیں احکم الحاکمین امیر المومنین کا امیر اللہ تبارک تعالیٰ دیکھ رہا ہے یہ تقوی الذین یؤمنون بالغیب جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں یہی تقوی ہے اس کے بعد اللہ اکبر اس بیٹی نے ماں کو جھجوڑا کہا کہ نہیں چاہیے دھوکے کی کمائی نہیں چاہیے گزارا کر لیں گے تکلیف میں لیکن اللہ دیکھ رہا ہے اسی کو تقوی کہا جاتا ہے اللہ اکبر عمر نے سوچ لیا اگر میرے گھر میں کوئی بہو بنے گی تو یہ لڑکی ہی بنے گی سیدھا گئے اور گھر جانے کے بعد گھر میں مشورہ کیے اور کہا کہ بیٹا میں نے تمہارے لیے رشتہ ڈھونڈ لیا ہے کہا ٹھیک ہے ابو جان آپ کی مرضی آپ جہاں بھی کر دو گے اس کے بعد جا کر ان سے نکاح کرا دیے دیکھو کل تک پریشان حال تھے آج امیر المومنین کی بہو بن گئی اور کتنا اونچا مقام کہ ابو عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی بہو ہے وہ اللہ اکبر ایسی جگہ سے روزی روٹی دے گا عزت دے گا راستہ نکالے گا تم تصور بھی نہیں کر سکتے ہو جب مومن کے لیے تقوی اور پرہیزگار انسانوں کے لیے ہر طرح کے راستے بند ہو جائیں یجعل له مخرجا آپ نے صحیح بخاری کی وہ تین آدمی کا واقعہ سنا ہوگا تیز تند آندھی طوفان والی رات میں
غار میں جا کر پناہ لیے. غار کا منہ ایک چٹان آ کر بند کر دی. ہاں اب چٹان غار سے باہر نکلنے کے لیے کوئی راستہ نہیں ہے, ہے نا. بن اسرائیل کے وہ تین آدمی کا واقعہ صحیح بخاری کی حدیث ہے. اب بتاؤ ان تینوں کو راستہ جو ملا اس تنگنائی سے جہاں پر مرتے مرتے بچ کے نکل کے آئے کس کے ذریعے؟ تینوں نے اپنے اپنے تقوی کا حوالہ دیا. اللہ میں نے اگر تجھے ڈر کے یہ کام کیا, تجھے ڈر کے یہ کام کیا, تجھے ڈر کے یہ کام کیا, تیرے تقوی کی بنیاد پر کیا, اللہ نجات دے. اللہ نے نجات دیا کہ نہیں دیا؟ ایسے ہزاروں مثالیں آپ کو مل جائے گی. وقت ناکافی ہے میرے بھائیو. حاضرین گرامی, اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے لیے تقوی کی بنیاد پر راستہ نکالے گا, ہر طرح کے فائدہ آپ کو حاصل فرمائے, اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا. اور اسی کو کہا جاتا ہے فرقان. اسی کو فرقان, ہر پریشانی تکلیف سے نکلنے کے لیے ایک ذریعہ. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا. اگر تم تقوی کی زندگی اختیار کرو گے اللہ تمہیں فرقان دے گا. ویکفر عنکم سیئاتکم, تمہارے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا. اور گناہوں کو معاف کرنے کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے مغفرت کر کے تمہیں بڑا اجر عطا فرمائے گا. حاضرین گرامی, یہ تقوی کی فوائد ہیں. یہ تقوی کی فوائد ہیں. تقوی آپ کے پاس ہو, ہمارے پاس ہو, اللہ تبارک تعالیٰ ہر اعتبار سے رہنمائی بھی فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ رہنمائی فرماتا ہے ہدل للمتقین, متقی لوگوں کے لیے ہدایت نامہ ہے. اور متقی کون ہے؟ کہا کہ اولئک علی ہدم من ربہم, اللہ کی ہدایت اور گائیڈنس پہ ہیں. تقوی آئے, اللہ تعالیٰ ہر اعتبار سے آپ کو رہنمائی فرمائے گا. اللہ کے پاس فضل و شرم کا شرف کا معیار ہے تقوی. تقوی کہا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تم میں اللہ کے پاس سب سے معزز محترم وہ ہیں جو تقوی میں سب سے اونچا ہے. اللہ تعالیٰ تمہارے چہروں کو نہیں دیکھتا ہے. لا ينظر اللہ الی صورکم ولا الی اجسادکم, اللہ تعالیٰ تمہارے جسموں کو صورتوں کو نہیں دیکھتا ہے. اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں کی تقوی کو دیکھتا ہے. اللہ اکبر. یہ بلال حبشی ہیں, دیکھنے میں کالے کلوٹے ہیں, نگرو ہیں, اور کوئی بڑے عہدے والے, منصب والے, دولت والے بھی نہیں ہے, لیکن اللہ کے پاس اتنا اونچا مقام کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت کے سیر کر رہے ہیں اور جنت میں بلال حبشی کے پیر کی آہٹ کو آگے آگے سن رہے ہیں. اللہ اکبر. یہ مقام ملا کس کی وجہ سے؟ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تقوی اور پرہیزگاری کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے یہ مقام عطا فرمایا ہے. اور تقوی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی حفاظت فرمائے گا. اللہ تبارک تعالیٰ نے اولیاء اللہ کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, وہ لوگ جو خوف نہیں کھاتے, غم زدہ نہیں ہوتے ہیں, اور تقوی اور پرہیزگاری کی زندگی اختیار کرتے ایمان کے بعد. الذین آمنوا وکانوا یتقون, ایسے متقی لوگوں کے تعلق سے اللہ نے فرمایا اللہ ولی المتقین, اللہ تعالیٰ متقیوں کے ولی ہیں, کارساز ہیں, نگران ہیں. جب اللہ تعالیٰ ولی ہو, کارساز اور نگران ہو, اللہ حفاظت فرمائے گا. وہ جو حدیث ہے من عاد لی ولیًا فقد آذنت بالحرب, جو میرے ولیوں سے, اللہ کے ولی کون ہے؟ مومن اور متقی. الذین آمنوا وکانوا یتقون الا ان اولیاء اللہ, اللہ نے آگے خود فرمایا اللہ کے اولیاء اللہ کون ہیں؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون, جو مومن اور متقی ہیں. مومن جو ہے, ایمان جس کے پاس ہے, عقیدہ توحید جس کے پاس ہے, اور جس کے پاس یاد رکھو تقوی کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا ہے, وہی اللہ کا ولی ہے. اللہ ولی المتقین, اللہ متقی لوگوں کے ولی ہیں. اور ایسے ولی سے جو دشمنی کرتا ہے اللہ اس سے جنگ کا اعلان کرتا ہے. اللہ تعالیٰ اس کو ذلیل اور رسوا کرے گا گھر کے اندر ہی سہی. یاد رکھو جو اللہ کے نیکوکار بندوں کے ساتھ, اللہ کے متقی اور پرہیزگاروں کے ساتھ دشمنی کرتا ہے, ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ دیکھ لے گا. اسی لیے میرے محترم دوست بزرگوں بھائیو, آپ متقی بن جاؤ, پرہیزگار بن جاؤ. کوئی آپ کو ستا رہا, پریشان کر رہا, تکلیف دے رہا, دنیا والوں کے پاس نہیں, اللہ کے پاس شکوا کرو, اللہ کے پاس گلا کرو, اللہ دیکھ لے گا. اللہ دیکھ لے گا, تم متقی بن جاؤ, پرہیزگار بن جاؤ. آج مسلمانوں, سب کے لیے پیغام ہے رمضان میں تقوی, متقی تم حاصل, تقوی حاصل کر لو, متقی بن جاؤ. آج جو دوسرے لوگ, غیر لوگ آپ کو پریشان کرنا چاہتے ہیں, اللہ ان کو نمٹ لے گا, اللہ دیکھ لے گا. شرط یہ کہ تم ولی بن جاؤ, اللہ کے ولی بن جاؤ. ولی بننے کے لیے ایمان اور تقوی,
شرک بدعت خرافات نبی کی مخالفت ہر طرح کے رسم و رواج میں الجھے ہوئے ہیں تو آپ کے پاس ایمان نہیں ہے عقیدہ توحید نہیں ہے تو آپ متقی نہیں بن سکتے ہیں تقوی اور پرہیزگاری نہیں ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی نصرت تائید مدد حفاظت یہ سب آپ کو حاصل ہونے والی نہیں ہے حاضرین گرامی اور جب آپ کے پاس یہ تقوی آ جائیں اللہ کی خصوص نصرت اور تائید آپ کے ساتھ ہوگی ان اللہ مع المتقین اللہ تعالی متقی لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں حضرین تقوی کے فوائد کے بعد اب آئیے ہم معلوم کرتے ہیں کہ تقوی حاصل کرنے کے اسباب کیا کیا ہیں وہ کون سے اعمال ہیں متقی لوگوں کے اعمال و اوصاف کیا ہیں جن کے ذریعے سے تقوی حاصل ہو سکتا ہے حاضرین قرآن مجید کا مطالعہ فرمائیں سب سے پہلے اللہ نے یہی فرمایا سورہ بقرہ پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی ہدا للمتقین یہ کتاب ہدایت ہے کس کے لیے متقی لوگوں کے لیے متقی کون ہے تقوی ہی اصل چیز ہے اسی لیے قرآن کو ہدایت کہا اور کہا کہ دیکھو یہ قرآن رمضان میں نازل ہوا یہ ماہ ہدایت ہے اور ماہ ہدایت میں آپ کو تقوی حاصل کرنا ہے لعلکم تتقون یہ آپ کو سلسلہ سمجھ میں آ رہا ہے کیسے ربط ضبط آیاتوں کے درمیان حدیثوں کے درمیان اللہ کے احکام کے درمیان کیسے ربط ضبط ہے دیکھو تقوی متقی کون ہے الذین یؤمنون بالغیب سب سے پہلے ایمان بالغیب ہو کوئی دیکھے نہ دیکھے اللہ دیکھ رہا ہے جس طرح سے اس لڑکی نے کہا اللہ کا تقوی یاد رکھو اسی کو تقوی کہا جاتا ہے کوئی دیکھے نہ دیکھے غیب میں ڈرے چار آدمی کے سامنے بڑے تقوی کا نعرہ لگاتے ہو چار آدمی کے سامنے بڑے دکھاوا کرتے ہو کہ ہاں کیا تقوی ہے کیا خدمات ہے کیا فلاح ہے کیا فلاح ہے یاد رکھو تنہائی میں اللہ سے ڈرو تنہائی میں ڈرو تنہائی کا ڈر ہی آپ کو بچائے گا وہ نوجوان جس کے بارے میں کہا کہ دیکھو وہ آدمی رجلن ذکر اللہ خالی الففادت عینہ تنہائی میں اللہ کو ڈر کے اللہ کا تقوی اختیار کر کے آنکھیں بہ پڑی اللہ کل قیامت کے میدان میں اپنے عرش تلے یا اپنے سائے تلے جگہ عنایت فرمائے گا شرط یہ ہے کہ ہم تنہائی میں جا کر اللہ سے ڈریں یوسف علیہ السلام کو یاد کرو اللہ اکبر کیا تقوی ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کریم ابن کریم ابن کریم شریف زادے کے شریف زادے ہیں وہ اللہ اکبر کہاں یوسف علیہ السلام کو جیل سے جب بلایا گیا آ جاؤ میں ہوتا تو نکل کے آ گیا ہوتا لیکن یوسف علیہ السلام کی کرامت اور شرافت کی داد دینا انہوں نے کہا کہ میرے شخصیت پہ جو داغ و دھبا لگایا گیا ہے پہلے اس کی وضاحت ہو تب ہی میں کروں گا یاد رکھو یہ بہت ضروری ہے میرے بھائیو امام بخاری کا واقعہ آپ نے سنا ہے کہ انہوں نے اشرفیوں کو سمندر کے نظر کر دیا ہے لیکن اپنے جسم پہ آنچ آنے نہیں دیا ہے بہت ضروری ہے میرے بھائیو یہ بہت ضروری ہے یاد رکھنا میرے بھائیو یوسف علیہ السلام کے لیے ایک ایک نہیں وغلقت الابواب باب کی جمع ہے پلورل ہے ابواب یعنی ڈورز ایک ایک نہیں گیٹس اور ڈورز بند کروائے گئے وہاں پر مکھی بھی جا نہیں سکتی ہے انسان تو دور کی بات ہے اور دونوں کو تنہائی میں دیکھ بھی لے پالتو بیٹا ہے ماں اور بیٹے کا رشتہ ہے کوئی شک کرے گا نہیں لیکن اللہ کا ڈر اللہ اکبر یہ تقویٰ ہے میرے ماں اور بہنیں آپ اپنی عزت و عفت کی حفاظت کریں کوئی دیکھے نہ دیکھے آپ گھر سے نکلتی ہے حجاب کے ساتھ نقاب کے ساتھ اور باہر جا کر حجاب و نقاب اتر جاتا ہے اور جنس شرٹ میں آ جاتے ہوں منی سکیٹ میں آ جاتے ہوں کیسے ایسے ہیں اللہ کے پاس کیا جواب دو گے کوئی دیکھے نہ دیکھے تم محلے میں تو شریفہ ہو محلے میں تو بہت اچھی ہو ماں باپ کی نگاہ میں اچھی ہو اور باہر جا کے جو گل کھلا رہی ہو اللہ سے چھپ سکتی ہو اللہ کے پاس کیا جواب دو گی اسی طرح سے میرے نوجوان بھائی ہو تم بھی اپنے گھر میں بہت شریف ہو محلے میں اچھے ہو باہر جا کر کیا کیا کام کر رہے ہو کوئی ڈرگز میں چور ہے کوئی نشہ کرتا ہے اور آج نوجوان نسل کا بہت بڑا المیہ ہے کہ ڈرگز جو حرام ہے حرام ہے اسلام اس کو حرام کیا ہے حضرین اللہ سے ڈرے ایمان و تقوی کا پہلا وصف ہے ایمان بالغیب دوسرا وصف وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ
نماز قائم کرتے ہیں نماز کی پابندی کرو نماز کی پابندی کرو صرف رمضان میں ہم آتے ہیں رمضان کے علاوہ کہاں ہیں صلاة کا کیا حال ہے الصلاة خیر من النوم حیال الفلاح کامیابی یہاں ہے نیند سے بہتر ہے لیکن کہاں ہمارے کانوں میں جو نہیں ریکھتے ہیں یاد رکھو میرے بھائیو صلاة کے تحیہ کر لو رمضان کے بعد بھی نماز کی پابندی کریں گے اور آپ کے اعلان کے لیے کہ رمضان کے بعد بھی مسجدیں کھلی رہتی ہیں پانچ وقت کی نمازیں ہوتی ہیں کیونکہ بہت ساروں کو رمضان کے علاوہ پھر نظر نہیں آتے ہیں شاید وہ سوچتے ہیں کہ رمضان کے بعد مسجدیں بند ہو جاتی ہیں تو آپ کے علم کے لیے مسجدیں بند نہیں ہوتی ہیں حضرین تقوی متقی لوگوں کے اوصاف میں سے ایک اور وصف اللہ نے بیان فرمایا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ جو کچھ اللہ نے دیا وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں سورہ آل عمران میں اللہ نے متقی لوگوں کے لیے جو جنت تیار کر رکھی ہے ان کے اوصاف بیان کرتے ہوئے فرمایا وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ اس جنت کی طرف آگے بڑھو اللہ کی مغفرت کی طرف لپکو رمضان تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے مغفرت کی طرف لپکو اور اللہ کی جنت حاصل کر لو جس کی لمبا جس کی چوڑائی آسمان اور زمین کے برابر ہے وعدت للمتقین متقی لوگوں کے لیے تیار کی گئی ہے متقی کون ہے اچھی طرح سن لے متقی کون ہوتے ہیں الذین ينفقون في السراء والضراء جو خوشحالی میں تنگ حالی میں اللہ کے راستے میں خوب خوب خرچہ کرتے ہیں والکاظمین الغیظ غصے کو پی جاتے ہیں کنٹرول کرتے ہیں والعافین عن الناس لوگوں کو ایک لخت معاف کر دیتے ہیں والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین اور اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے یہ متقی کے اوصاف ہیں خوشحالی تنگ حالی ہر حالت میں اپنے بساط کے حد تک اللہ کے راستے میں خرچ کرو غصے کو کنٹرول کرو لوگوں کو معاف کرو لوگوں کے ساتھ احسان کا معاملہ کیا کرو والذین اذا فعلوا فاحشہ جب ان سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے وظلموا انفسهم یا اپنے آپ پر ظلم کر بیٹھے ذکر اللہ اللہ کو کثرت سے یاد کرتے ہیں یہ متقی کے اوصاف ہیں فاستغفر اللہ اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی مغفرت کرتے ہیں فاستغفر لذنوبهم اپنے گناہوں کی مغفرت کرتے ہیں ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون اور اپنے غلط کاریوں پہ اڑے نہیں رہتے ضد پر نہیں رہتے ہٹ پر نہیں رہتے یہ ضد و ہٹ دھرمی شیطان کا وصف ہے متقی کا وصف یہ ہے وہ ضد و ہٹ دھرمی چھوڑ کے اللہ کی طرف راغب ہوتا ہے ایسے متقی پرہیزگاروں کے تعلق سے ہی کہا کہ بہت فوائد ان کے پاس ہیں حاضرین ہم آخری بات یہ ہیں خلاصہ کلام ہم نے رمضان میں تقوی حاصل کرنا تقوی کے فائدے کیا ہیں تقوی مل جائے تو مغفرت مل جائے گی اور تقوی کے بہت سارے فائدے حاصل ہو جائیں گے اب سوال یہ ہے کہ بھئی تقوی کس کو کہا جاتا ہے نا تقوی کیا ہے کیا اس کا کس کا نام ہے تقوی کے اوصاف معلوم کیے تقوی یہی سوال حضرت عمر نے عبی بن کعب سے کیا عبی بن کعب بہترین قاری اور بہترین حافظ اور آپ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دوست بھی ہیں انہوں نے ان سے سوال کیا سوال کیا صحابہ عمر جیسے آدمی دوسرے سے سوال کر رہے ہیں کہ عبی بتاؤ کہ تقوی کیا ہے مت تقوی عبی بن کعب نے کہا اے عمر اما سلکت طریقا فیہ شوق کیا تمہارا گزر ایسے راستے سے ہوا ہے جس راستے میں کانٹا ہے ہر طرف کانٹے کانٹے اور کانٹے ہیں کہا کہ ہاں گزرا کیسے گزرے کہا کہ اشمر ساقیا میں اپنے دونوں ازار کو اور اپنے دونوں پنڈلیوں کو سمیٹ لوں گا اور قدم پھونک پھونک کے ایک کے بعد دیگر رکھوں گا کہیں میرے قدموں میں کانٹے چپ نہ جائے کہیں میرے دامن داغدار نہ ہو جائے میرے دامن میں کانٹا چپ نہ جائے کہا کہ یہی تقوی ہے یہی تقوی ہے کونے میں من کے ٹھیلنا جبہ کبا لٹکا لینا یہ تقوی نہیں ہے تقوی کی جگہ دل ہے اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی ان کے دلوں کو امتحان لیا گیا تقوی کے لیے نبی نے فرمایا التقوی ہا ہونا تقوی دل میں ہوتا ہے اور تقوی یہی ہے دنیا میں کاروبار کرو حرام سے بچ جاؤ کانٹے راستے میں ہوں گے اور تم اسکول کالجوں میں پڑھو قدم قدم پہ تمہیں للچائیں گے للچائی نگاہ سے دیکھیں گے اور لوگ تمہیں شیطان کے راہوں پر لے کر جائیں گے میری ماں اور بہنیں بیٹیاں تم اپنے عزت و عفت کی حفاظت کر لو اور میرے نوجوان بھائیوں تم بھی اپنی عزت و عفت کی حفاظت کر لو یہ تقوی یہ کانٹے ہیں کانٹے ہیں قدم قدم پہ کانٹا ہے اور اس کانٹوں پہ جا کر چلو گے تب جا کر تمہیں مل جائے گا راستہ یاد رکھو شاعر کی زبانی ان کہکشوں میں ان سنگلاکوں میں چل کے آ سکو تو آؤ
میرے راستے میرے گھر کے راستے میں کوئی کہکشاں نہیں ہے ہاں اگر تم ان سنگلاک وادیوں پہ ان کانٹوں پہ چل کے آ سکتے ہو تو آؤ میرے گھر کے راستے میں کوئی کہکشاں نہیں ہے اللہ کی جنت حاصل کرنا ہے کانٹوں پہ چلنا پڑے گا کانٹوں پہ چل کے آنا پڑے گا یہ آگ کا دریا ہے ڈوب کے جانا ہے آگ کا دریا ہے ڈوب کے جانا ہے تب جا کر آپ کو جنت ملے گی حصول جنت کے لیے ہمیں چاہیے کہ تقوی حاصل کریں اور تقوی کے اوصاف کو اپنائیں تقوی کے اوصاف کو اپنائیں گے اور زندگی کے ہر موڑ پہ پھونک پھونک کے قدم رکھو گے یہی تقوی ہے اہل علم نے لکھا ہے تقوی کا خلاصہ یہی ہے امتثال الاوامر واجتناب النواہی اللہ اس کے رسول نے جن باتوں کا حکم دیا ان پر عمل کرنا اللہ اس کے رسول نے جن باتوں سے روکا ان سے رک جانا حرام سے رک جانا اور حلال پر عمل کرنا یہی اصل تقوی ہے دعا رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو ان کئی سنی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائیں الہ العالمین مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرما مسلمان جو جہاں جیسے پریشان حال ہے اللہ تو ان کی پریشانی سے ان کو نجات عطا فرمانا اللہ تعالیٰ جو روزی روٹی کے لیے پریشان ہیں ان کو روزی روٹی وہاں پہنچا دینا جو رشتے کے لیے پریشان ہیں خیر کا جوڑا نصیب فرمانا جو اولاد ہیں صاحب اولاد کے اولاد کو نیک اور صالح بنا دینا بے اولاد کو اولاد کی دولت سے مالا مال فرمانا بیماروں کو شفا کلی عطا فرما دینا زیر علاج لوگوں کے علاج کو کامیاب فرما دینا جو رشتے دار و قاری وفات پا چکے اللہ تو ان کی بال بال مغفرت فرما کے جنت العلی علیین میں جگہ عنایت فرمانا جنت الفردوس میں جگہ عنایت فرمانا اور ان کے پسماندگان کو اجر دینا صبر دینا نعم البدل عطا فرما دینا اللہ مسلمان جو جہاں جیسے پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں سے نجات عطا فرما دینا اللہ اس رمضان کو خیر و برکت کا ذریعہ بنا دینا ہمارے گناہوں کی مغفرت کر کے اللہ ہماری عبادتوں کو شرف قبولیت سے نواز دینا اور اللہ جب تک دنیا میں رکھنا ایمان و امان کے ساتھ رکھنا خاتمہ بالخیر فرمانا اور اللہ تعالیٰ قبر کے سوالات میں ثابت قدمی عطا فرما کے نبی کے دست مبارک سے حوض کوثر سے پینا نصیب فرما کے نبی کی شفاعت و رفاقت نصیب فرما کے جنت الفردوس کے اعلیٰ علیین میں جگہ عنایت فرما دینا آمین جو کچھ مانگنے سے رہ گیا اللہ اپنی شان سے نواز دینا یہاں موجود ہر ایک کے دلوں کی جائز مرادوں کو تمناؤں کو پورا فرمانا آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین